बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट मोहम्मद सिद्दीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन में तमाम देखने वालों को खुशामदीद। नाजरीन, आज हम अपने व्लॉग में बात करेंगे सऊदी अरब के तरफ से जो नया हुक्मनामा पाकिस्तान को वसूल हुआ, पाकिस्तानी हुकूमत को मौसूल हुआ, उस हवाले से बताएंगे। नाजरीन, ये बड़ा बहुत से लोगों के दिल इस हुक्मनामे ने तोड़ दिए हैं और वो किस अंदाज से टूटे हैं नाजरीन ये हम आपको बताएंगे, लेकिन उसमें कुछ बेहतरी भी दिखाई देती है। और साथ साथ नाजरीन, हम इमरान खान ने जो आज मीडिया से गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने बहुत से अंदेशे और खदशात का इजहार किया, इस हवाले से भी हम आपको नाजरीन अपने आज के व्लॉग में बताएंगे। नाज़रीन, जैसे कि हम आपसे पहले भी रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने हमारा डिजिटल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि बर वक्त इस्लामाबाद से जो खबरें हैं आप तक पहुंच सकें और साथ साथ तज्जिए भी आप तक पहुंच सकें। और अगर हमारी वीडियोस पसंद आए तो काइंडली इसको लाइक भी कीजिएगा। नाज़रीन, पाक सऊदिया ताल्लुकात के हवाले से अगर बात की जाए तो ये हमेशा गर्म जोशी के साथ आगे बढ़े हैं और हमेशा सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान के साथ जो सलूक हुआ वो हमेशा छोटे भाई के तरह का सलूक हुआ। और इन ताल्लुकात को जो पाकिस्तान में हमेशा सफीर तैनात रहे उन्होंने इसे हमेशा मजबूत करने की कोशिश की। लेकिन अगर हम नवाब बिन अलमाल की जो मौजूदा सऊदी अरब के पाकिस्तान में सफ़ीर हैं उनकी बात करें तो उनके दौर में इन ताल्लुकात में मजीद गर्म जोशी आई है। लेकिन अब जो एक आज नया हुक्मनामा सऊदी अरब की तरफ से जारी हुआ है उस हवाले से बहुत से लोगों के दिल टूटे हैं। और नाजरीन, साथ साथ जो हमने आपसे बात की थी पाकिस्तान के सऊदी अरब के ताल्लुकात के साथ साथ हम आपको सबसे पहले बताते हैं नाजरीन कि जो हज करते हैं पाकिस्तानी हमेशा सऊदी अरब जाने के लिए, और सऊदी अरब में जो वहाँ पर खाना काबा और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दो वहाँ पर मकामात मुक़द्दसा हैं, मुसलमानों का ईमान है कि और ये यकीनन उनकी ख्वाहिश, हर मुसलमान की बिलखसूस पाकिस्तानियों की ख्वाहिश होती है कि वो वहाँ पर ज़ियारत के लिए जाएँ, वो वहाँ पर हज करें, वहाँ पर उम्रा करें, वहाँ दुआएँ मांगें, अपनी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें और साथ साथ अपने अजीज़ व कारब की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। और जो जा रहे हैं, जो जाते हैं, वो यकीनन खुश नसीब होते हैं जो आक़ा दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में खड़े होकर वहाँ दुरूद व सलाम भी पढ़ते हैं और साथ साथ वो दुआएं भी करते हैं। और नाज़रीन, हमने देखा कि वहाँ जो दुआ की गई, जिसने भी दुआ की वो यकीनन मुसीबत दुआ हुई, वो ज़रूर कबूल हुई। और ये भी हमने देखा कि वहाँ पर जो दुआ की उसका नतीजा, उसका रिजल्ट उसी वक्त भी बहुत से लोगों ने अपने सामने कबूल होते हुए देखा। नाज़रीन, हम आपको अगर साल 2024 के जो गुज़श्ता साल मुसलमानों ने हज किया उसके हवाले से अगर बताएं तो सऊदी अरब में जो वहाँ पर हज किया पाकिस्तानियों ने और पूरी दुनिया के मुसलमानों ने, उसके लिए सऊदीया के हमेशा ये कोशिश रही है कि जो हज्जाज कराम दुनिया भर से आते हैं उनके लिए बेहतरीन इंतज़ाम किए जाएँ। और यकीनन ये वहाँ की जो हुकूमत है वो इसमें कामयाब भी होती रही है और उन्होंने हमेशा ये कोशिश की कि ज़्यादा अच्छे से अच्छे जो सहूलतें हैं वो हुज्जाज कराम को फराहम की जाए। अच्छी सहूलतें, अच्छे खाने, अच्छे ट्रांसपोर्ट, तमाम यानी कि जितने भी इंतजाम। और ये शायद अगर इसमें कोई बिल्कुल हकीकत है नाजरीन के लाखों, बल्कि मैं अगर ये कहूं कि हमेशा 40 और 45 और 50 लाख अफराद को एक ही शहर में एंटरटेन करना, एक ही मैदान में एंटरटेन करना, ये सिर्फ सऊदी हुकूमत के खासा है, कोई आम बात नहीं है। इतना बड़ा क्राउड दुनिया में कहीं नहीं हो सकता और अगर हो तो उसे संभालना दुनिया का मुश्किल तरीन काम होता है। नाज़रीन, हमारे अगर घर में कोई शादी हो तो उसमें अगर 200-250 अफराद आ जाएं तो उन्हें संभालना मुश्किल होता है, बल्कि अगर 50 अफराद भी आ जाए उन्हें संभालना मुश्किल होता है। लेकिन सऊदीया में एक ही दिन में जब हज का वक्त होता है तो 50 लाख, 45 लाख और 40 लाख अफराद को, और उसके साथ साथ एक ही दिन में एक ही जगह पर उनके लिए खाने का इंतजाम करना, पीने का इंतजाम करना, नाजरीन उनके वाशरूम्स का इंतजाम करना, बहुत बड़े इंतजाम हैं जो सऊदी हुकूमत हमेशा इसमें कामयाब नजर आई है। और ये बेहतरीन मनसूबा बंदी और अनथक मेहनत की ही वजह है कि जो हुज्जाज कराम वहाँ जाते हैं वो
وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آتے ہیں۔ ناظرین، بندہ ناچیز کو بھی اللہ تعالیٰ نے متعدد بار اپنے گھر کی زیارت کی سعادت نصیب فرمائی، ہم نے دیکھا، حج بھی کیے متعدد بار الحمدللہ۔ تو واقعی سعودی حکومت کی طرف سے جو انتظامات ہوتے ہیں بہترین اور جو اتنے میرے پاس شاید وہ الفاظ نہ ہوں کہ جو ان کی تعریف کی جا سکے۔ اور ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں، لیکن گزشتہ جو سال حج ہوا 2024 کا، اس میں جو وہاں سعودی عرب میں حج ہوا، حج کے دوران جو عرفات کے میدان میں وہاں تقریباً 1301 یعنی 1300 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں۔ وہ ہلاکتیں کیوں ہوئیں، اس حوالے سے سعودی عرب کی طرف سے بھی یہ بیان جاری ہوا تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق یہ 1301 میں سے جو سعودی وزیر صحت ہیں فہد الجلال کے مطابق یہ 1079 یعنی کہ 1079 جو افراد تھے، جو حجاج تھے، وہ غیر رجسٹرڈ تھے، یعنی کہ یہ رجسٹرڈ ہی نہیں تھے، یہ جان بوجھ کر۔ اور حالانکہ سعودی حکومت کی طرف سے ہر سال اس پر پابندی ہوتی ہے کہ کوئی بھی شخص وہاں پر غیر رجسٹرڈ حج نہ کریں، لیکن بہت سے ممالک سے وہ آ جاتے ہیں، غیر رجسٹرڈ مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں اور داخل ہو جاتے ہیں۔ اور گزشتہ جو سال یہ 2024 کا جو حج تھا ناظرین، اس میں وہاں کی سعودی عرب کی حکومت کے مطابق جو مصر اور دیگر ممالک کی طرف سے جو لوگ آئے ہوئے تھے، وہ پہاڑی علاقوں سے بڑے بڑے پہاڑ کراس کر کے مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی تھی، اور وہاں پر 72 سینٹی گریڈ یعنی درجہ حرارت ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد جب وہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو وہ بہت سے لوگ ان میں سے ہلاکتیں ہوئی، اور مصر سمیت دیگر ممالک نے بھی اس بات کی تصدیق کی، ان کے جو زیادہ لوگ ہلاک ہوئے وہ اسی وجہ سے ہلاک ہوئے کہ غیر رجسٹرڈ تھے۔ اور ناظرین، اس میں پاکستانی جو ہلاک ہوئے 2024 میں، وہ اس کی تعداد جو تھی وہ بھی تقریباً 35 کے قریب یہ ہلاکتیں تھیں، اور یہ بھی وہیں عرفات میں ہوئی۔ گرمی شدید تھی، لیکن گرمی کے ساتھ ساتھ جو اور انڈیا کی بھی اگر آپ کو بتاتے چلیں تو ان کے بھی 68 یعنی افراد وہاں پر حجاج کرام وہاں پر وفات پا گئے تھے۔ ناظرین، یہ جو لوگ وہاں پر وفات پائے تھے، وہ ان میں سے جو گرمی کا مقابلہ نہیں کر سکے، کیونکہ وہاں پر ان کے پاس نہ رہائش تھی، نہ ہی کھانے پینے کا سامان وہ ارینج کر سکے تھے، وہ سڑکوں پر بیٹھے تھے۔ سڑکوں پر بیٹھنے کی وجہ سے، کیونکہ عرفات کا جو میدان ہے وہاں پر درجہ حرارت تقریباً 55 56 اور 57 تک ہوتا ہے اور گرمی کے دوران، اور 2024 کے جو حج میں اس میں بھی اتنے ہی وہاں پر ہوا تھا۔ ناظرین، اس وقت جو نیا جو حکم نامہ آیا ہے ناظرین، اس کے حوالے سے بتاتے چلیں کہ اب جو 12 سال سے کم عمر بچے ہیں اور ساتھ ساتھ جو حاملہ خواتین ہوں گی اور جو دل، گردے، پھیپھڑے اور کینسر جیسے متعدد امراض میں مبتلا ہوں گے، وہ حج نہیں کر سکیں گے۔ یہ گزشتہ روز پاکستانی حکومت کو مراسلہ سعودی حکومت کی طرف سے موصول ہوا، اور ساتھ ساتھ جو یہاں پر جو پاکستانی ہوں گے وہ متعدد امراض جس میں ٹی بی اور تپے دق اور کالی کھانسی جیسے امراض ہیں، اگر وہ حاجیوں میں ہوئے تو وہ بھی سفر نہیں کر سکیں گے، اور کسی صورت بھی ان کو ویزا نہیں لگایا جائے گا، اور باقاعدہ ان کا میڈیکل ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو گردن توڑ بخار، کورونا، موسمی انفلوئنزا اور جو پولیو کی ویکسین ہے وہ بھی لگوانا بہت ضروری ہوگی۔ یعنی صرف توانا جو لوگ ہوں گے پاکستانی وہ اس سال حج کر سکیں گے، تاکہ اس قسم کی جو اموات ہے وہ نہ ہو سکے، زیادہ سے زیادہ ہلاکتوں سے بچا جا سکے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ یہ حکم نامہ حکومت پاکستان کو موصول ہوا، اور حکومت پاکستان نے اسے باقاعدہ وزارت مذہبی امور نے اسے باقاعدہ طور پر ریلیز کر دیا ہے، جس کی وجہ سے اگر یہ کہا جائے کہ جو 12 سال سے کم عمر بچے ہیں اور جو حاملہ خواتین، اور ساتھ واقعی بہت مشقت کا کام ہے، بہت ہی مشقت کا کام ہے حج، کیونکہ یہ جو 5 دن ہے یہ بھاگ دوڑ کے دن ہے، کوئی خاص عبادت نہیں ہے، لیکن بھاگ دوڑ اس میں بہت زیادہ ہے کہ آپ نے مینا، مزدلفہ، عرفات جانا ہے، عرفات سے پھر مزدلفہ اور مینا میں آنا ہے، مینا میں آپ نے کنکریاں شیطان کو مارنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے حج کرنا ہے۔ یہ بہت مشکل کے مشقت کے دن ہے۔ اور ناظرین، ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ
گزشتہ روز صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے یہ شکایت کی کہ انہیں اپنے بچوں سے بات چیت بھی نہیں کرنے دی جاتی ہے اور جو بالکل زیادتی ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کا بھی کہا کہ وہ باقی چانسلر کا الیکشن لڑ رہے ہیں آکسفورڈ کے، اور اس کے لیے کاغذات نامزدگی، یعنی کہ وہاں وہ باقاعدہ طور پر کاغذات جمع کرا دیے گئے ہیں۔ ناظرین، یہ عمران خان نے پر جو ٹرائل چل رہا ہے وہ مسلسل چل رہا ہے، اور وہ اڈیالہ جیل میں گرفتار ہیں، اڈیالہ جیل میں وہاں پر قید ہیں، اور وہ کب تک قید رہیں گے؟ کیونکہ جو ان کے جو قائدین کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ اب قائدین بھی باہر نکلیں، جو دیگر قائدین ہیں پارٹی کے وہ بھی باہر نکلیں، اگر وہ گرفتار ہو سکتے تو گرفتاریاں بھی دیں، اور ساتھ ساتھ جن پر مقدمات ہیں وہ اپنی ضمانتیں کرائیں۔ اور ناظرین، یہ بہت بڑی بات کی ہے، کیونکہ بہت سے جو پی ٹی آئی کے جو سیکنڈ اور تھرڈ رو کے جو قائدین تھے، لیڈران تھے، وہ ہمیشہ اس حوالے سے بچتے رہے کہ وہ باقاعدہ طور پر انتظامیہ سے ٹکر نہ لیں، لیکن عمران خان کا حکم آ گیا، اب اس پر کتنا عمل درآمد ہوگا وقت بتائے گا۔ اپنے ہوسٹ صدیق انصر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔